نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة يونس کی آیت نمبر 108 اور آیت نمبر 109 سورة يونس میں اللہ تبارک و تعالی نے چار اہم مضامین بیان فرمائے ہیں توحید، رسالت، قیامت اور قرآن کریم کی صداقت اور حقانیت. سورت کے شروع میں بھی یہی مضامین بیان ہوئے اور آخر میں انہی مضامین کا خلاصہ بیان ہو رہا ہے. درمیان سورت میں مختلف مثالوں کے ذریعے اور مختلف طریقوں سے یہی حقائق سمجھائے گئے ہیں. ان چاروں مضامین میں سے قرآن کریم کے وحی الہی ہونے اور اس کے اتباع اور قرآن حکیم کی صداقت اور حقانیت کا حصہ چونکہ زیادہ ہے، اس لیے اب آخر سورت میں قرآن کریم ہی سے متعلق ارشاد فرمایا. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، قل، آپ فرما دیجئے، آپ کہہ دیجئے، یا ایہا الناس، اے لوگو، قد جاءکم الحق من ربکم، تحقیق آ چکا ہے تمہارے پاس حق تمہارے پروردگار کی طرف سے. یہ خطاب عام لوگوں سے ہے، صرف عرب کے لیے یا صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، بلکہ پوری انسانی برادری کو خطاب کیا گیا ہے. اے دنیا جہان کے لوگوں، اور خطاب کیا ہے؟ وہ یہ کہ تمہارے پاس حق آ چکا ہے. حق سے مراد قرآن کریم ہے، یا دوسرے لفظوں میں اگر تفصیل میں جائیں تو اس سے مراد دین حق، عقیدہ توحید، عمل حق اور اخلاق حق ہے. توحید، رسالت، قیامت اور نیکی وغیرہ یہ ثابت شدہ چیزیں ہیں، اس لیے ان کو حق سے تعبیر کیا گیا ہے، اور حق کا معنی ہوتا ہے ثابت چیز. اور اس کے برخلاف بدعقیدگی اور بدعملی بری چیزیں ہیں جن کا خمیازہ ہر شخص کو بھگتنا ہوگا. چونکہ قرآن کریم نازل ہو رہا تھا جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی میں، اور مکی زندگی میں زیادہ تر عقیدے کی اصلاح کی طرف توجہ دی گئی، کیونکہ سب سے پہلے انسان کے عقیدے کا درست ہونا ضروری ہے، کیونکہ عقیدے کی اصلاح اگر نہ ہوئی ہو تو اس کے بغیر عمل بے فائدہ ہے. اور عقیدہ درست ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت، انبیاء علیہ السلام کی رسالت، آسمانی کتابوں اور قیامت پر ایمان لانے سے. اس لیے فرمایا کہ حق یعنی سچا دین، جس میں عقائد کو بنیادی حیثیت حاصل ہے، وہ تمہارے پاس آ چکا ہے. اب اس سے فائدہ اٹھانا یہ تمہارا کام ہے. فرمایا تمہارے پروردگار کی جانب سے تمہارے پاس حق آ چکا ہے. فمن اہتدی، پس جس شخص نے اس حق سے ہدایت پا لی، فانما یہتدی لنفسہ، بس بے شک وہ ہدایت پاتا ہے اپنے نفس کے فائدے کے لیے. اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، کتابیں نازل فرمائیں، اور مبلغین کے ذریعے سے تمام لوگوں تک حق پہنچا دیا، اس کی وضاحت بھی فرما دی، صحیح اور غلط باتیں ساری بیان کر دیں. لہذا اب جو شخص اس ہدایت کو قبول کرے گا تو اس کا اپنا ہی فائدہ ہے. اپنے نفع و نقصان کے متعلق سوچنا ہر شخص کا اپنا کام ہے. اگر وہ حق کو قبول نہیں کرے گا تو اپنا ہی نقصان کرے گا. جیسے کہ سورۃ بقرہ میں فرمایا، لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، انسان نے جو اچھی چیز کمائی وہ اسی کے فائدے کے لیے ہے، اور جو بری چیز کمائی اس کا وبال اسی پر پڑے گا.
فرمایا ومن ضل جس نے گمراہی کا راستہ اختیار کیا فانما یضل علیہا تو اس کا وبال اسی کے نفس پر پڑے گا. اور سورۃ النجم میں ارشاد فرمایا اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى کسی ایک کا بوجھ دوسرے پر نہیں ڈالا جائے گا بلکہ اپنے اپنے عقیدے عمل اور اخلاق کے مطابق ہر شخص کو بدلہ دیا جائے گا. اور اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اعلان بھی کروا دیا وما انا علیکم بوکیل میں تم پر کوئی وکیل نہیں ہوں, یعنی کہ میں تم پر کوئی داروغہ مقرر نہیں ہوں جو تمہیں زبردستی کوئی چیز منوا لوں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی آپ کو یہی فرمایا کہ آپ کا کام یہ ہے کہ قرآن پاک کے ذریعے نصیحت کر دیں. تو اب دین حق کو واضح طور پر پیش کر دیا گیا ہے اور اب اس کو قبول کرنا ہر فرد کی اپنی ذمہ داری ہے. جو شخص اس کو اختیار کر لے گا وہ کامیاب ہو جائے گا, اور جو اختیار نہیں کرے گا وہ اپنا ہی نقصان کرے گا. تو قرآن حکیم کہتا ہے کہ ہدایت اور گمراہی کا معاملہ بالکل واضح ہے, اور اللہ کے نبی بھی صاف صاف کہتے ہیں کہ میرا کام تبلیغ کرنا ہے, کسی کو زبردستی منوانا نہیں ہے. اور یہ اسلام کا طے شدہ اصول ہے, سورۃ بقرہ میں ہے لا اکراہ فی الدین, یعنی دین میں جبر نہیں. کسی شخص کو اسلام قبول کرنے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا. حق واضح ہو جانے کے باوجود اگر کوئی دین حق کو قبول نہیں کرتا تو اس کے متعلق آپ سے سوال نہیں ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون یہ ہے, سورۃ بقرہ میں ہے ولا تسأل عن اصحاب الجحیم, آپ سے اہل دوزخ کے متعلق نہیں پوچھا جائے گا بلکہ یہ سوال خود دوزخ والوں سے ہوگا کہ وہ یہاں کیوں آئے. آپ کا کام صرف تبلیغ کا فریضہ ادا کرنا ہے اور آگے معاملہ اسی پر چھوڑ دینا ہے, وہ خود اپنے عقیدے اور عمل کا ذمہ دار ہوگا. دوسرے مذاہب کے مقابلے میں اسلام کی پوزیشن بالکل واضح ہے, مسلمانوں نے کبھی کسی پر جبر نہیں کیا. البتہ دوسرے مذاہب والے اپنے مذہب کو دوسروں پر مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ہر دور میں ایسا ہی کیا گیا ہے. حضرت شعیب علیہ السلام کے واقعے میں پہلے گزر چکا ہے کہ آپ کی قوم کے لوگوں نے اہل ایمان سے کہا کہ اے شعیب آپ اور آپ کے ساتھ ایمان لانے والے ہماری بستی سے نکل جائیں, سورۃ اعراف میں ہے او لتعودن فی ملتنا, اگر تم یہاں رہنا چاہتے ہو تو ہمارے دین میں واپس آ جاؤ. تو حضرت شعیب علیہ السلام نے جواب میں فرمایا اولو کننا کارہین, اگرچہ ہم تمہارے عقائد کو ناپسند کرتے ہوں, یعنی اگر ہم تمہارا دین قبول نہ کرنا چاہیں تو کیا تم زبردستی ہمیں منوا لو گے. مکہ کے مشرکین بھی یہی چاہتے تھے کہ ان کا باطل دین قبول کر لیا جائے, مگر اسلام اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ کسی کو زبردستی دین میں داخل کیا جائے. تبلیغ دین کا فریضہ اچھے اور بہتر طریقے سے انجام دینے کے باوجود اگر کوئی قبول نہیں کرتا تو پھر اسلام کا فیصلہ یہ ہے لکم دینکم ولی دین, سورۃ کافرون, کہ تم اپنے دین پر چلو ہم اپنے دین پر چلتے ہیں. کوئی فریق دوسرے پر اپنا دین ٹھونسنے کی کوشش نہ کرے. مشرکین نے اور اس کے علاوہ بہت سارے باطل پرستوں نے ہمیشہ حق پرستوں پر جبر کیا ہے, اور دنیا میں فساد کی جڑ یہی چیز ہے کہ جب غیروں نے اپنا عقیدہ اہل ایمان پر ٹھونسنے کی کوشش کی تو فتنہ و فساد پھیلا, جس پر تاریخ گواہ ہے. اندلس میں کیا ہوا, اسپین میں کیا ہوا, قبرص میں مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا. اگرچہ دین اسلام جبر کی اجازت نہیں دیتا مگر مسلمانوں کی باہمی فرقہ بندی کی وجہ سے یہ چیز ان میں آ گئی. اسلام تو کسی غیر مسلم کو بھی زبردستی مسلمان نہیں بناتا, مگر مسلمانوں کا ایک فرقہ اپنے عقائد دوسرے پر ٹھونسنے میں کوئی عار محسوس نہیں کرتا. ہر فرقے کے پیروکار چاہتے ہیں کہ انہی کے عقیدے کو غلبہ حاصل ہو, اور پھر اس مقصد کے حصول کے لیے وہ
قتل و غارت گری سے بھی دریغ نہیں کرتے، حالانکہ دین کا اصول تو واضح ہے کہ اپنی بات دوسرے تک پہنچا دو، پھر اگر وہ نہیں مانتا تو تم اس پر داروغہ بننے کی کوشش نہ کرو۔ کسی شخص کو جبرن دین میں داخل نہیں کیا جا سکتا، البتہ کوئی شخص دین میں داخل ہو جاتا ہے تو پھر اسے دین کے قوانین کی پابندی کرنا ہوگی۔ پھر اگر کوئی شخص قانون شکنی کرے گا تو پھر اس کو حکومت وقت سزا دیتی ہے اور اس پر تعزیر لاگو ہوتی ہے۔ تو فرمایا کہ آپ کہہ دیں کہ میں تم پر مختار نہیں ہوں کہ تم سے کوئی بات جبرن بنوا لوں، بلکہ میرا کام تو راستہ واضح کرنا ہے، آگے تمہارا جی چاہے تو مان لو یا انکار کر دو۔ دین حق، توحید، رسالت اور قیامت سے متعلق یہ تمام باتیں وحی الہی کے ذریعے حاصل ہوئی ہیں، تو لہٰذا آخر میں وحی الہی کی اتباع کا حکم دیا جا رہا ہے۔ وَاتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پیروی کریں اس چیز کی جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے۔ کسی رسم و رواج یا کسی دوسرے قانون و دستور کے اتباع کی ضرورت نہیں، بلکہ صرف اللہ رب العزت کی طرف سے نازل کردہ وحی کا اتباع کریں۔ اور وحی الہی سے مراد قرآن کریم ہے، کہ دین کی اساس اور بنیاد قرآن ہی ہے اور حدیث شریف اس کی تشریح ہے۔ اسی لیے حکم دیا گیا کہ اسی چیز کا اتباع کرو جو اللہ کی جانب سے وحی کے ذریعے نازل کی گئی ہے۔ عقیدے کی پاکیزگی، صحیح فکر، صحیح عمل اور صحیح اخلاق وحی الہی کے اتباع سے ہی پیدا ہوتی ہیں، کیونکہ یہی چیز حق ہے جس کے متعلق فرمایا کہ تحقیق تمہارے پاس حق آ گیا ہے۔ تو فرمایا کہ دین کی تبلیغ کے سلسلے میں اور تبلیغ حق کے سلسلے میں آپ کو تکلیف پہنچے گی، مخالفین آپ کو طرح طرح کی اذیت دیں گے، مگر آپ کے لیے حکم یہ ہے وصبر، آپ صبر کریں، راہ حق میں صبر کا دامن تھامے رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ آخری دور اس قدر فتنوں کا دور ہوگا کہ دین پر چلنا اتنا مشکل ہو جائے گا جیسے جلتے ہوئے کوئلوں کو ہاتھ میں پکڑنا۔ اب کوئی آدمی دین پر چلنا چاہے تو چل نہیں سکتا، کبھی بھائی بہن کی طرف سے مخالفت ہوتی ہے، کبھی برادری والے باطل رسومات پر چلنے کے لیے مجبور کرتے ہیں، سنت پر چلنا بہت مشکل ہو رہا ہے۔ تو ایسے دور میں جو شخص صبر سے کام لے گا اس کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ اپنے آپ کو حق پر قائم رکھنا، مشکلات کو برداشت کرنا، برائی سے رک جانا اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر جمے رہنا، یہ صبر کی جزیات ہیں ساری۔ تو فرمایا کہ آپ صبر کریں، حتی یحکم اللہ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دیں۔ یہاں اشارتاً قیامت کا ذکر بھی آ گیا کہ دنیا میں بھی اللہ تبارک و تعالی ہی نے کامیابی عطا کرنی ہے اور آخرت میں بھی اللہ رب العزت نے قطعی فیصلہ کرنا ہے۔ اس لیے فرمایا کہ اللہ کے فیصلے تک آپ صبر کریں۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ اللہ تعالی کا فیصلہ کوئی معمولی فیصلہ نہیں ہوگا، بلکہ اس کا فیصلہ بہترین فیصلہ ہوگا، کیونکہ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ، وہ بہترین فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اللہ کا فیصلہ تمام فیصلہ کرنے والوں سے بہتر ہوگا۔ آپ بس وحی الٰہی کا اتباع کریں اور اس سلسلے میں آنے والی تکالیف پر صبر کریں، اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے منتظر رہیں، کیونکہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والے اللہ رب العزت ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین حق پر مکمل چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت کے فضل و کرم اور لطف و عنایت سے سورۃ یونس مکمل ہوئی۔ اللہ رب العزت سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔